अल्लाहु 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 ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह आमन्ना बिरसूलिल्लाह ला मौजूदा इल्लल्लाह ला मशहूदा इल्लल्लाह ला मौजूदा मशहूदा इल्लल्लाह ला मक़सूदा इल्लल्लाह ला मक़सूदा इल्लल्लाह ला माबूदा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह आमन्ना बिरसूलिल्लाह अल्लाहु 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 बुलबुल तूती परवाना हर एक इसका दीवाना बुलबुल तूती परवाना हर एक इसका दीवाना उसका मस्ताना कुमरी उसका मस्ताना कौन चकोर का जाना ना ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह आमन्ना बिरसूलिल्लाह अल्लाहु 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 मौला दिल का जंग छुड़ा क़ल्बे नूरी पाए जिला मौला दिल का जंग छुड़ा क़ल्बे नूरी पाए जिला दिल को कर दे आईना दिल को कर दे आईना जिसमें चमके ये कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह आमन्ना बिरसूलिल्लाह अल्लाहु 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 सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। सुमेरा फ़हीम यूसुफ और सहर अदील यूसुफ, हम आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत उम्दा आगाज़ आप दोनों की जानिब से और बहुत अच्छा पड़ा, अल्लाह सलामत रखे। और जनाब आज माह रमज़ान और ख़वातीन में आप तमाम का खैर मक़दम करते हैं इस दुआ के साथ कि अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। इबादतों के आंगन में मेहमान बन के रमज़ान उतरा। अल्लाह तबारक व तआला ने रहमत, मग़फ़िरत, बख्शिशो निजात के सामान किए, हम पे एहसानात किए। अल्लाह अकबर, इतना करम कि उसके हबीब सैयदुल अंबिया इमामुल अंबिया सैयदना अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की उम्मत उम्र कलील है मगर ताक़रातें भी अता कर दी गई हैं। जनाब आज 27 रमज़ानुल मुबारक है और आज यौम पाकिस्तान भी है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करती हूँ कि इस सरज़मीन पाकिस्तान पे हम सब पे, हमारी अफवाज पे, हमारे तमाम लोगों पे अपना ख़ास करम फरमा। और ये जो पेंडेमिक से हम गुज़र रहे हैं, जिस वबा से गुज़र रहे हैं, जिन दुखों का, बीमारियों का, तकालीफ़ का, मुश्किलात का, माली तंगियों का हम सबको सामना है, परवरदिगार अपने हबीब के ज़िक्र खैर की बरकत से, इन रूहानी ट्रांसमिशन के खैर फ़यूज़ात की बरकत से परवरदिगार तो रहमतों में तमाम को अपनी शामिल फरमा ले और हम तमाम को उन तमाम बलाओं से दूर फरमा दे। जनाब आज हम बात करेंगे फ़िक्र आखिरत के ताल्लुक़ से और
یہ موضوع ایسا ہے کہ ایک ایسی اسکالر اس حوالے سے کلام کرنے کے لیے موجود ہیں جو ماشاء اللہ مکمل، مدلل اور پرمغز گفتگو فرماتی ہیں۔ دنیاوی ضرورتوں، لذتوں، رعنائیوں اور رنگینیوں میں مبتلا ہو کے آخرت سے غافل ہو جانا بندہ مومن کی یہ شان نہیں ہے۔ آج اس تعلق سے کلام ہوگا۔ امتیاز جاوید خاکوی صاحبہ کو سلام عرض کرتے ہیں۔ السلام علیکم آپ۔ وعلیکم السلام۔ آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ۔ آپ دن اتنی تیزی سے گزر گئے، پتہ ہی نہیں چلا۔ فکر آخرت کے حوالے سے میں چاہتی ہوں کہ آج میری بہنوں کو، ماؤں کو کیا سمجھانا چاہیں گی، کیا سکھانا چاہیں گی کہ یہ وقت تو گزر رہا ہے، کچھ دن رہ گئے، چند 4 روز بھی نہیں رہے اب پورے دور پہ، کیا کہے گا؟ قرآن و حدیث ہماری کیسے رہنمائی کرتے ہیں؟ شکریہ ندا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس دعا سے شروع کروں گی، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث۔ اللہ رب العزت سب پر کرم فرمائے، رحم فرمائے، آزمائشوں اور بلاؤں سے محفوظ فرمائے۔ فکر آخرت کیا ہے؟ ایمان بالآخرت جسے کہتے ہیں ہم، یہ ارکان ایمان میں سے تیسرا رکن ہے۔ توحید و رسالت کے بعد سب سے اہم عقیدہ ہے۔ اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 28 میں ارشاد فرمایا، فَكَيْفَ تَكْفُرُونَ بِاللَّهِ وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ۔ اس میں آپ دیکھیں تو اس آیت مبارکہ میں اللہ نے 2 زندگیوں اور 2 موتوں کا ذکر کیا ہے۔ جی، پہلی موت تو وہ تھی کہ جب انسان عدم میں تھا، اسے وجود دیا اللہ نے، فرمایا کہ فَأَحْيَاكُمْ، ہم نے تمہیں زندگی عطا کی، ثُمَّ يُمِيتُكُمْ، پھر تمہیں موت آئے گی۔ یہ موت وہ ہے جو دنیا سے گزرتے ہوئے موت سے انسان کو گزرنا ہے، کل نفس ذائقۃ الموت۔ پھر اس کے بعد پھر فرمایا کہ پھر تمہیں زندگی عطا ہوگی۔ یہ وہ زندگی ہے جو عالم برزخ میں انسان کو عطا ہوتی ہے، اور اس کے بعد فرمایا کہ ثم الیہ ترجعون، تمہیں اسی کی طرف پلٹ کر آنا ہے۔ اور یہ یہاں یوم آخرت کا ذکر ہے کہ روز محشر جس دن سب نے اکٹھے ہونا ہے، جمع ہونا ہے، اور اللہ کے بارگاہ میں اعمال نامے ہر ایک کو دیے جائیں گے، حساب کتاب دینا پڑے گا، اور اس دن کوئی کسی کا ظلم چھپے گا نہیں، وہاں انصاف ہوگا، کیونکہ منصف خود اللہ رب العزت کی ذات مبارکہ ہوگی۔ مالک یوم الدین کہتے ہوئے بھی ذکر فرمایا سورہ فاتحہ میں بھی کہ روز جزا کا مالک وہی ہے۔ اب اس دن منہ پر مہریں لگ جائیں گی، الیوم نختم علی وجوہہم، تمہارے منہ بند ہو جائیں گے اور تمہارے ہاتھ پاؤں کلام کریں گے، گواہی دیں گے۔ تو اس دن کو، روز محشر، اور اس اخروی زندگی کو جو دائمی ہے، جیسے دنیا کے لیے ہم نے کہا کہ عارضی ہے، فانی ہے، تو جو آخرت کی زندگی اس دن کے بعد سے شروع ہوگی، روز محشر کے بعد سے، وہ دائمی ہے، لا فانی ہے۔ اس دن فیصلہ ہو جائے گا، جنتی جنتوں کے باغوں میں ہوں گے، خوش و خرم ہوں گے، ان کے لیے نعمتوں کے اللہ نے انبار لگا رکھے ہوں گے، اور جنہوں نے آج کفر کیا، اس دنیا میں اللہ کا انکار کیا اور نافرمانیاں کی، فسق و فجور میں رہے اور توبہ نہ کی، اور اس آخرت کے دن پر یقین نہ رکھا، اس دن وہ خسارے میں ہوں گے، ان کے لیے جہنم کی دہکتی ہوئی آگ ہوگی۔ اور ایمان بالآخرت کی 3 اجزاء بیان کیے علماء نے۔ پہلے جز اس کا یہ ہے کہ باس بعد الموت، کہ موت کے بعد جی اٹھنا ہے تمہیں، ایمان رکھو اس بات پر کہ تمہیں واپس لوٹائی جائے گی روح تمہارے اندر، اور تمہیں شعور ہوگا۔ دوسرا جو جز ہے اس کا کہ شعور ہوگا تمہیں اپنی ذات کا، اپنی شخصیت کا، اپنے اعمال کا، اپنے کردار کا، کہ دنیا میں تم نے کیا کیا۔ اور تیسری چیز ہوگی کہ پھر تمہیں حساب کتاب دینا ہوگا اور جزا اور سزا کا فیصلہ ہوگا۔ تو ان 3 اجزاء سے مل کر ایمان بالآخرت بنتا ہے کہ بے شک، اور اس دن کا ذکر ہے، روز قیامت کا، روز محشر کا، سورہ زلزال پڑھے، سورہ قاریہ پڑھے، اس دن کیا عالم ہوگا اس دنیا کا، اس زمین و آسمان کا، چاند ستاروں کا، ہر چیز جو ہے وہ ریزہ ریزہ ہو جائے گی، سور پھونکے جائیں گے اور انسان اٹھیں گے، اور آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک جتنے انسان ہیں وہ سب جمع کیے جائیں گے۔ فی زمانہ فی نفسی ہی آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کیوں ضرورت ہے فکر آخرت کو بیدار رکھنے کی؟ اپنے اعمال کی درستگی کیسے پاسبل ہو سکتی ہے جبکہ ہمیں دنیا کو برتنا تو ہے، لیکن ہم دنیا میں مستغرق ہو گئے ہیں؟ ہم نے دنیا ہی کو اپنا دائمی ٹھکانہ شاید سمجھ لیا ہے، تو وہ لیول کیسے آئے اور بیلنس کیسے رکھ کے چلیں بالخصوص خواتین کے لیے؟ دیکھیے، ہمیں ان اسباب پر غور کرنا ہوگا کہ وہ کون سے اسباب ہیں جو ہمیں آخرت سے غافل کر رہے ہیں۔
देखिए नबी करीम अलैहिस्सलाम ने तो फरमाया कि जो दिन में याद करता है, मौत को याद करता रहता है, उसका दर्जा शहीदों के बराबर। सिर्फ याद करते रहो कि मौत आनी है, मैंने जाना है। और यहाँ तो आलम ये है कि हम बुरा मना जाते हैं, मौत का जिक्र आ जाए तो हम कहते हैं दुनिया की लज्जतों में इसका जिक्र ही मत छेड़ो। जी जी तो हम गाफिल हो चुकी है। पहली वजह ये है कि दुनिया एक लज्जत बीमार रखती होता है, वो कह आरास्ता दे तो मौत की बात नहीं करना। हाँ, अरे मौत क्या की कह बात दिया, नहीं क्या करना। कह दिया उसने? हाँ जी, और अगर हयात में किसी को कह दिया जाए कि तुम्हें अल्लाह जन्नत नसीब करे, बुरा मना मगफिरत जाते की हैं, जिंदगी में दुआ नहीं करना दुआ पसंद नहीं करते, पसंद नहीं करते। तो ये अरे भाई अभी हमारे तो जिंदा है। हाँ जी, और असल जिंदगी तो वही है। तो हमें अपने तर्ज अमल को बदलना होगा। तो इतनी आर्जी जिंदगी से इतना प्यार क्यों है आपका? क्योंकि तीन चीज़ें हैं निदा। एक तो दुनिया आरास्ता हो के शैतान पेश करता है। दुनिया की लज्जतें हैं जो इंसान के अंदर है, हमा फजूरा व तकवा, वो इन लज्जतों की तरफ खींचता चला जाता है। दूसरा शैतान उसका अजली दुश्मन है जो इन चीज़ों को मुज़य्यन करके पेश करता है। होता कचरा है, कूड़ा है, मगर वो ऐसे पेश करता है जैसे यही तो जन्नत है, यही तो तुम्हारे लिए सब कुछ है। फिर आप देखें तो इंसान का वजूद बनाया गया, तो इस वजूद में जहाँ आंखें हैं, कान है, वहाँ पेट भी है। तो उस पेट की लज्जत है। नफ्स जो है वो शैतान के लिए वजीर का काम करता है, और नफ्स छुपा हुआ अंदर का दुश्मन है। तो ये सारे दुश्मन मिलकर इंसान को घसीट लेते हैं, और इंसान ऐसा नादान और जाहिल, गाफिल, जुलूमन जहूला वाला कि वो इन लज्जतों में गुम हो जाता है और भूल जाता है कि वो उखरवी जिंदगी, वो नेमतें उसकी मुंतजिर है। अल्लाह उसको बुलाता है, रूह पुकारती रहती है उस पिंजरे में कि अल्लाह की तरफ लौट चलो, किधर गुम हो गए हो। बेचैनी रहती है। एक ब्रेक ले रहे हैं, इस पे बात करेंगे। हमारे साथ रहिए, अपने लबों को जिक्र इलाही से, दुरूद पाक से तर रखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब इम्तियाज़ जावेद खाकवी साहिबा हमें समझा रही हैं कि दुनिया बरतने की चीज़ है, आखिरत की खेती है, लेकिन इसमें इतना मुस्तगरक ना हो जाया जाए कि इसकी लज़्ज़ात में गुम हो के, फ़ना हो के, फ़िक्र आखिरत ही से गाफिल हो जाए इंसान। कौन कौन से दुश्मन हैं कि जो हम पे मुस्तकिल हमला आवर हो रहे हैं? शैतान के अलावा नफ्स भी तो है। इस ताल्लुक़ से कलाम हो रहा है। जी हाँ, देखिए निदा, नबी करीम अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारक भी है कि गुनाह क्या है? वो चीज़ मा खा कफ़ी सदरुक, जो तेरे दिल में खटके, जैसे आप भी बात करते कि बेचैनी लग जाती है। तो इंसान को अल्लाह ने बसीरत अता की है, उसे फ़हम, शऊर, उसे विजदान अता किया है, जिससे वो तमीज़ कर सकता है कि अब मैं बुराई की राह पर हूँ, लेकिन वो लज्जतें उसको अपनी तरफ खींच लेती हैं। तो उसका तरीक़ाकार ये है कि आप अपनी रूह को ताकतवर बनाएं। जब नफ्स गालिब आ जाता है, कल्ब पर दोनों असरअंदाज होते हैं, नफ्स भी और रूह भी। तो नफ्स गालिब आ जाए तो इंसान बुराई का पैकर बनता चला जाता है, क्योंकि वो शैतान के वजीर का काम कर रहा है। जैसे हम कह रहे थे कि आज रमजान में भी बुराइयां हो रही हैं। वो कैसे हो रही है? शयातीन तो पावा जंजीर हैं, मगर ये कि इंसान का नफ्स चूंकि उसने पूरा शैतान के उस रूप में डल चुका है, तो इंसान को बुराई पर उकसाता रहता है। अगर रूह ताकतवर होगी, जो इस वक्त मुज़मिल है, बीमार है, कमजोर है, उसे ताकत मिलेगी अल्लाह की मोहब्बत से, खशियत से, रातों को जागने से, रोने से। वो कुव्वत पकड़ती है, वो कुव्वत पकड़ती है तो नफ्स मगलूब हो जाता है। ये बात समझने की है। इंसान है, गाफिल हो जाता है, मगर तौबा का अल्लाह ने दरवाज़ा खोल रखा है। 24 आवर्स और 7 डेज वो दरवाज़ा बंद नहीं होता। फिर आप देखें तो ईमान बिल आखिरत से क्या फ़र्क पड़ता है? जब हमें ये यकीन होता है ना कि हमें जवाब देना है, एक दिन आएगा जब अल्लाह की बारगाह में खड़े होना है। तो अल्लामा इकबाल जैसे आशिक भी पुकार उठते हैं, तू गनी अज़हर दो आलम मन फ़कीर, अल्लाह कि मौला तू गनी है, मेरा हिसाब नामा जब खोलने का वक्त हुजूर के सामने मत खोलना, शर्मिंदगी होगी। इंतहा है आपा। बेशक आप ये देखिए कि शर्मिंदगी होगी, अपने अमाल हुजूर के सामने कैसे मिलेगा मुझे। तो ये बरहक है, उस दिन असहाबुल यमीन और असहाबुल मशअमा अलग अलग हो जाएंगे। तो अमाल नामे किसको किस अंदाज से मिलेंगे? हमें डरते रहना चाहिए। ये डरते रहना, आखिरत को याद करते रहना इंसान में तकवा पैदा करता है। आज फिक्र आखिरत जिंदगी कैसे बदल सकता है? देखिए उस ईमान बिल आखिरत से अब जब जवाबदेही का एहसास होता है तो इंसान में तकवा आता है, खशियत आती है। वो खलवत में है या जलवत में है, उसे ख्याल रहता है कि मुझे एक दिन अल्लाह की बारगाह में जवाब देना है। वलिमन खशिया रब्बा, जो अल्लाह से डरता रहा, अल्लाह उससे राजी हो गया, तो तकवा बेदार होता है, सीरत व किरदार उसका बेहतर हो जाता है, उसने खुल्क आता है उसके अंदर। वह बिल आखिरत हुम यूकिनून, यकीन बढ़ता है तो सौदा बदल जाता है, तिजारत बदल जाती है। अब तो हम दुनियादारी के सौदागर हैं ना, दुनिया लेना चाहते हैं, जाहो मनसब लेना चाहते हैं। तो जब वो यकीन बढ़ता है, खशियत आती है,
تو تجارت بدل جاتی ہے. پھر مجھے ندا سے کیا چاہیے, پھر مجھے ان پروگراموں سے کیا چاہیے. اللہ کی رضا کے سوا کچھ مقصود نہیں رہتا. ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. کون سے اعمال اپنائیں آپا؟ اگر کچھ نکات پیش کر دیں, کچھ چنیدہ اعمال کے, خواتین بالخصوص ان اعمال کو اپنا لیں. آخرت کی تیاری تو ہو. مسکال ذرۃ خیر یرا, اتنا ذرہ برابر بھی نیکی ہے تو اجر اس دن پورا پورا ملے گا. وہ دیکھیں حقیر نہیں جانے معمولی نیکی کو بھی, معمولی کو بھی بالکل اسے معمولی نہ سمجھیں. جہاں بھلائی کرنے کا موقع ملے کر گزرے, اور اگر کر دیا تو پھر وہ سریاں نہ آئے گردن میں. بالکل نیکی ہے جو فقط اللہ کی رضا کے لیے کی جائے. چھوٹی چھوٹی چیزوں میں آپ خیال رکھ سکتے ہیں. سلام کو پھیلائیں, محبتوں کو پھیلائیں, اپنے دل سے نفرتوں کو دورتوں کو دور کریں. جب کسی کے لیے بدگمانی آئے تو فوراً لاک لگائیں کہ یہ شیطان آ رہا ہے, اب مجھے اس سے بچنا ہے. تو ان چھوٹی چھوٹی راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹاتے چلے جانا, بجائے اس کے کہ ہم تکلیف دہ باتوں کے ذریعے معاشرے کو, گھر کے ماحول کو خراب کریں. ہمیں دور کرنا ہے. پھر نماز, روزہ, تقوی اپنے اندر پیدا کریں, ذکر اذکار کریں, استغفار کی تسبیح پڑھ کے سوئیں کہ اللہ دانستہ نادانستہ غلطیوں اور خطاؤں کو معاف فرمائے. اور آپ دیکھیں آج 27واں روزہ ہے, کتنے دن رہ گئے. ایک ایک لمحہ اس کی رحمتیں یوں زمین پر بارش کی طرح برس رہی ہیں. اگر اللہ ہمیں آنکھ عطا فرمائے تو ہم جولیاں پھیلا پھیلا کے صرف ان رحمتوں کو سمیٹنے والے کیوں نہ بن جائیں. اگر اللہ نے ہمیں سعادت دی ہے کہ ہم سحری بنائیں, افطاری بنائیں, خوش ہو کر بنائیں کہ اللہ نے یہ سعادت دی ہے. یہ نہیں کہ وہ نہیں کر رہی, وہ نہیں کر رہی. خواتین میں جو ہوتا ہے میں ہی رہ گئی ہوں, نہیں. وہ گرمی آتی ہے, پسینہ آتا ہے. یاد رکھے جو جتنی زیادہ تکلیف اٹھاتا ہے اجر اور ثواب زیادہ پاتا ہے. تو اب جب یہ یقین ہو جاتا ہے تو انسان آگے بڑھ کر پریشانیوں کو مول لیتا ہے کہ نہیں, اگر اس سے رب خوش ہوتا ہے تو مجھے اور کیا چاہیے. تو رب کی رضا کا سودا کر لیں تو پھر تو کوئی چیز مشکل کیا کریں, لگتی نہیں. مزید ملنے والی تاخراتے ہیں ان میں قرآن پاک کی تلاوت کثرت سے کریں. اللہ کا کلام ہے, نوافل کثرت سے ادا کریں. کوئی حدود و قیود نہیں کہ آپ نے اتنی بار ہی پڑھنا ہے, جتنی آپ میں ہمت ہو. خواتین وہ پورے پرچے لے کے کھڑی ہو جاتی ہیں, خوشو خدو کم ہو جاتا ہے, وہ پھر وہ نظر اس پہ رہتی ہیں. جو یاد ہے اس پہ زیادہ فوکس کریں کہ قیام اس کی بارگاہ میں یکسوئی سے ہو, سجدہ اس کی بارگاہ میں ہو تو یکسوئی سے ہو, اور اس کا تصور رہے سامنے کہ اللہ کی عبادت ایسے کہ گویا تو سے دیکھتے. آپ قضاء عمری کی فکر کر لیں. بالکل بالکل. اور اس کا سمپل سا طریقہ ہے کہ فرائض کو آپ نے قضا کرتے ہوئے, نیت کرتے ہوئے ادا کرنا ہے. آپا میں بہت شکر گزار ہوں ہمیشہ کی طرح. مجھے تو اب بہت رسمی سے جملے لگتے ہیں, لیکن آپ کا بہت احسان ہے ہمارے اوپر. ہم نے آپ سے بہت کچھ سیکھا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پرمشفق سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھے. ہم آپ کو دعا دیتے رہیں گے اور آپ کی دعائیں ہمیشہ ہمیں درکار رہیں گی. میں بہت شکر گزار ہوں ہماری پیاری بہنوں کی. مجھے کہنا نہیں پڑا, ماشاءاللہ اتنا عمدہ پڑا آپ دونوں نے. اور میں چاہتی ہوں کہ آخر میں بھی ایک کلام آپ کی خوبصورت آواز میں لیا جائے, اور وہ چاہے دعائیہ کلام ہو یا جو بھی آپ تیار کر کے آئی ہو. اور ناظرین اسی کے ساتھ آج کا پروگرام سمیٹیں گے اس بات کے ساتھ کہ بل تؤثرون حیات الدنیا, کہ بلکہ تم دنیاوی زندگی کو ترجیح دیتے ہو. والآخرۃ خیر وابقیٰ, یعنی آخرت بہتر اور باقی رہنے والی ہے. جب اللہ نے واضح کر کے بتا دیا کہ بہتر تو وہی ہے, یہ سب تو فنا ہو جانے والا ہے, تو ہمیں آخرت کی فکر کرنی چاہیے. السلام علیکم. سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں, لیکن آقا کا منصب جدا ہے. وہ امام صفِ انبیاء ہے, ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے. وہ امام صفِ انبیاء ہے, ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے. کوئی لفظوں میں کیسے بتا دے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا
ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے صرف اللہ ان سے بڑا ہے ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے صرف اللہ ان سے بڑا ہے مستقل ان کی چوکھٹ عطا ہو میرے معبود یہ التجا ہے کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں باب جبریل میرا پتہ ہے کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں باب جبریل میرا پتہ ہے سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے وہ امام صف انبیاء ہیں ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے وہ امام صف انبیاء ہیں ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے وہ جو ایک شہر نور الخدا ہیں جلوہ گاہوں کا ایک سلسلہ ہے جس کی ہر صبح و شمس و ضحیٰ ہے جس کی ہر شام بدر و دجا ہے جس کی ہر صبح و